أشهد أن علي ولي الله أركان الهدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين واللعن الدائم على عدائهم أجمعين واعتدل بك الدين وقوي بك الإسلام فظهر أمر الله ولو كره الكافرون وثبت بك الإسلام والمؤمنون كإسلام اسلام آپ کے ذریعے طاقتور ہوا الاسلام اسلام کو طاقت ملي. یہ وہ صفت ہے جو آپ رسول خدا کے زمانے میں بھی کہہ سکتے ہیں اور رسول خدا کے جانے کے بعد بھی رسول خدا کے زمانے میں طاقت کیسے ملی جو تمام کی تمام مدد کی امین نمبنی نے رسول اللہ کی تو طاقت ملی دین کو جنگ کے اندر بدر اوہد جتنی بھی جنگیں لڑیں امین نمنی نے تو اس میں جو جنگ لڑی جو مقابلہ کیا تو ظاہر سی بات ہے کہ طاقتور ہو رہا ہے اسلام اگر امین مومن نہیں ہوتے تو دین طاقتور نہیں ہو پاتا ایک تو یہ بات دوسری بات اگر آپ یہ کہیں گے یہ عملی کام تھے عملی اقدامات تھے دوسری بات یہ کہ اگر کہیں علمی اقدامات تو اسلام کے پاس اگر امین نمنین کے خطبے آپ ہٹا لیں تو کیا تھا کون سی توحید تھی یہ جو امین لمنی نے تمام باتیں نہشر و میں بیان فرمائی ہیں یا جو مناجات ہیں امیر نمنین کی یا جو احادیث ہیں یہ بالاخر اگر آپ آئیں گے آپ پوچھیں گے کہ رسول کے بعد کون ہے جو توحید کے بارے میں گفتگو کرے گا تو وہاں پر اس طرح سے گفتگو ہو کہ وہ لوگ کہ جو طور انجیل زبور پڑھ کے آ چکے ہیں جو دنیا کے فلسفے پڑھ کے آ چکے ہیں آپ جائیے اس زمانے کے حساب سے اگر آپ مدینے سے چلنا شروع کریں تو بیس دن میں پندرہ دن میں آپ مصر پہنچ جائیں گے اس کے بعد اگر آپ اور آگے جائیں تو تھوڑا سا کچھ دن اور آگے لگائیں تو آپ یونان پہنچ جائیں گے یہ فلسفے کا گڑھ تھا فلسفے کی کا گہوارہ تھا جو کہ لوگ آ رہے ہیں علم سیکھ کر وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں گفتگو کر رہے ہیں جو توحید کو توریت کے اندر پڑھ کے آیا ہے جو انجیل میں پڑھ کے آیا ہے یہ جو دین کا جب ٹکراؤ ہوتا ہے علمی لحاظ سے تو اگر امیر ومین نہیں ہوتے تو وہ جو آپ واقعہ سنتے ہیں کہ سوالات کے جوابات دیے سوالات کے جوابات دیے تو وہ کیسے دیے جاتے ایک تو یہ چیز دوسری چیز جو میں نے خطبے بہ توحید کے سلسلے میں تیسری چیز اسلام کو طاقت کس نے دی یعنی جنگ خندق میں جب عمر بن ابد قتل ہو گیا تو دس ہزار کا لشکر تھا کفار کا تمام گروہ مل کر آئے تھے جنگ احضاب بھی کہتے ہیں جنگ خندق بھی کہتے ہیں کیونکہ مکے کے عرب کے تمام کافر مل کر آئے تھے جو حملہ کرنے کے لیے تو وہاں پر خدا نے اتنی تیز ہوا چلائی کہ ان کی آگ نہیں جل سکی جو آگ جلانا چاہ رہے تھے وہ جب آگ نہیں جلے گی تو کھانا نہیں پک سکتا کھانا نہیں پک سکتا تو آپ کو مشکل ہو جائے گی کیسے آپ سروائیو کریں گے کیونکہ اس زمانے میں جو لشکر جاتا تھا وہ اپنے ساتھ کھانا لے کے جاتا تھا دال چاول اناج جو بھی ہے اور وہاں پر پکاتا تھا زیادہ تر جو کی روٹی خوش کر لیتے تھے کھجور ساتھ میں اٹھنی ہوتی تھی اس کا دودھ نکالتے تھے اور اس کے بعد کھجور کھائے جو کی روٹی کھائی جو کی روٹی میں پھپھون نہیں لگتی جتنے بھی دن آپ اس کو رکھیں خوش کرنے کے بعد تو خدا نے پھر ہوا چلائی تیز جس کی وجہ سے آگ نہیں جل پایا اور وہ چلے گئے لیکن اس سے پہلے جو عمر ابن ابد کو قتل کیا تھا تو وہ امین ممنی نے قتل کیا جس کے بعد ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ حملہ کرتے یہ بہت بڑی شکست تھی اسی طرح سے خیبر میں دیکھ لیجیے میں عہد میں دیکھ لیجیے تو یہ اگر ہم اکثیرت امین نونی کو دیکھیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قوی بک الاسلام و اتد الب دین فضہ امر اللہ علیہ خدا کا امر ظاہر ہو گیا اگرچہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے زہر عمر اللہ یعنی خدا کا جو کام تھا خدا کا جو ارادہ تھا وہ واضح ہو گیا اور کافروں کو ناگوار کتنا ہی گزرے یعنی یہ کہ کیا چاہ رہے تھے لوگ کہ دین اپنے راستے سے دشمنان دین یہ چاہ رہے تھے کہ دین اپنے راستے سے ہٹ جائے مختصر جملوں کی صورت میں یہی کہ دین اپنے راستے سے نہیں ہٹا اور دین اپنے مقام پر رہا اور ایک کے بعد ایک سلسلہ چلتا رہا وہ صبت طبق الاسلام دین ثابت ہو گیا مومنون مومنوں کے بھی صاحبان ایمان جو خالص ایمان کے مالک تھے ان کے قدم اپنی جگہ پر جمے رہے لہٰذا صبت ابک الاسلام آپ کے ذریعے اسلام ثابت رہا مومنین کو ایک رول ماڈل چاہیے مومنین ایمان تو لے آئے تھے لا الہ اللہ تو پڑھ رہے تھے علی ولی پڑھ رہے تھے نہیں سرکار ایک چاہیے ان کو اس کو دیکھ کر ان کے دل میں طاقت رہے یہ مدینہ کے لوگ امام علی نقی علیہ السلام کو جب بلوایا جا رہا ہے سامرہ امام رضا علیہ السلام کو خوراسان بلوایا جا رہا ہے امام تقی علیہ السلام کو بغداد بلوایا جا رہا ہے یہ مدینہ میں ایک پھر جو ہمارے کہتے ہیں اردو میں پٹس پڑی ہوئی ہے ایک عجیب شور غل ہو رہا ہے لرزہ تاریخ پورے شہر پر کیوں جا رہے ہیں آپ کیا کر لے گا بھائی تم تو امام مانتے نہیں ہو محمد تقی کو پھر کیا اس کا مطلب ہے کہ انسان کو آپ جو مانے یا نہ مانے اس کی ایک ذات کا اپنا ایک وزن ہوتا ہے ہر مقام پر لہٰذا اسی لیے کہا جاتا ہے جب وہ مرتا ہے تو ایسا شگاف پیدا ہوتا ہے دین میں جس کو کوئی نہیں بھر سکتا لہذا انسان کی قدر و قیمت ہے یہ عام انسان کی بات کر رہا ہوں عام عالم کی اور پھر لے کر جائیے آپ اس کو عرش الا پر یعنی جہاں پر وجود مبارک جناب امین ممنین سبت اب اسلام اور اس سے بڑھ کر ایک اور چیز کہ جو امین ممن نے ڈراؤنی ترین خوفناک ترین چیز کہی ہے نظامات القضا یموۃ العلم بے موت ہاں ہے اسی طرح سے علم مر جاتا ہے صاحب علم کی موت سے کیونکہ صاحب علم اپنے ساتھ علم لے کے چلا جاتا ہے امین ممنین یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے جانے کے بعد میرے ساتھ علم چلا جائے گا کہہ رہے میرے جانے کے بعد میرے لیول کا علم میرے ساتھ جائے گا جو عالم جس طرح جو اس کے پاس علوم ہے وہ اپنے ساتھ لے کر چلا جاتا ہے قانون دے رہے ہیں قضا یموت العلم بے معتحا ملی ہے لہٰذا آیا آپ تمام احادیث کو جمع کیجئے اور دیکھیے کہ کس طرح سے یہ بہت آسان جملہ نہیں ہے سب اطبل اسلام تمہارے ذریعے اے یا علی آپ کے ذریعے تمہارے ذریعے دین اسلام ثابت رہا اور مومنون ثابت رہے وہ سبقت وہ سبق سب کن بعیدہ سبقت کہتے ہیں اوور ٹیک کرنے کو سبقت لے گئے آپ سب ایسی سبقت سب سے آگے ایسا نکلے کہ ایسا نہیں کہ دو چار میٹر کا فاصلہ تھا بعید بہت آگے ہیں آپ امیر امنی سے کس سے مقاتے ہوئے کہہ رہے ہیں وَأَتْعَبْتَ ات بَعْدِكَ تَعْبًا اور آپ نے تھکا ڈالا زحمت میں مبتلا کیا اپنے جانے کے بعد لوگوں کو ایک بڑی عجیب زحمت میں کیا مطلب مولا کائنات نے کیسے زحمت میں مبتلا کیا جب چلے گئے تو پھر لوگوں کے پاس دوبارہ یہ نو بکالی ایک راوی ہے امیر ممنین کا نہجو العم اس کی حدیث ہے وہ کہتا کنّا حیارہ امین ممنین خطبہ دیا انیس رمضان المبارک سے چھ سات دن لگا لیں آپ پہلے کتنا ہوا انیس سے چھ سات دن پہلے جی تیرہ دن تیرہ دن پہلے تیرہ رمضان کو خطبہ دیا چودہ کو خطبہ دیا کہ بڑا عجیب خطبہ ہے وہ نہغ میں ہے یہاں گفتگو ہو چکی ہے ایک دفعہ اور پھر اس کے بعد الجہاد الجہاد کہا کہ میں رمضان المبارک کے بعد نکلوں گا دوبارہ جاؤں گا آخری جنگ ہوگی جب امی نے کہہ رہے ہیں نا آخری جنگ ہوگی تو یہ اپروکسیمیٹلی اور پیشن گوئی اور قیاس آرائی نہیں کر رہے اس کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں سوچ چکے ہیں اور اگر امین امید سوچ چکے ہیں چیزوں کو تو یہ نہیں کہ وہ چیز ہاتھ سے نکل گئی یہ چیز ہاتھ میں رہ گئی تو نوف بکالی کہتے ہیں کہ ذرا بہو تو ضربت لگائی اشقی اور پھر وہاں لکھا ہے ابن ملجم مرادی نے انیس کو جس کے بعد جنگ کا پورا پروگرام تبدیل ہو گیا اور پھر کہتے ہیں نوف بکالی اس روایت میں کہ کن نہ حیارہ کہتے ہیں ہم سب کے سب ہم جتنے بھی اصحاب تھے جتنے بھی لوگ امین ممین کے موافق تھے اور حامی تھے ہم سب متحیر تھے نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کیا کریں تو یہ جو آپ پڑھیں ات بعد کا تعبا اور آپ کے بعد آپ نے بڑی شدید زحمت میں لوگوں کو چھوڑ کے چلے گئے آپ یہ نسبت تو دی جا رہی ہے دی جا رہی ہے جناب امیر سے کہ آپ نے زحمت میں مبتلا کر دیا سب کو اس کا مطلب کیا ہے یعنی آپ کے نہ ہونے نے یہ بلاغت و فساد کے اندر واضح ہے کہ بڑی زحمت ہو گئی آپ کی وجہ سے ارے آپ کہاں میکینک سے نہیں کہتے آپ ٹیکنیشین سے کہتے ہیں ارے بڑی زحمت میں پڑ گئے کہاں ہیں آپ اس نے تو نہیں آپ کو زحمت میں ڈالا یہ تو بجلی آپ کی چلی گئی آ گئی تو فریج خراب ہو گیا موٹر سائیکل میں خرابی ہو گئی کیونکہ آپ کے نہ ہونے نے ورنہ اس بیچارے میکینک کا کیا قصور ہے تو یہ فرما رہے ہیں یہاں پر بات ہے کہ تابن علی آپ کے نہ ہونے کی وجہ سے بڑی شدید زحمتوں میں ہم پڑے کون سی زحمت جو نوف بکالی نے کہا کنہ حیارا ہم حیران تھے پریشان تھے نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کا اغنامن کس کی طرح ہم پریشان تھے بھیڑوں کی طرح کہ تختف تخت تاجیبو من کل مکان ہمیں ڈر یہ لگ رہا تھا کہ کب بھیڑیے کہاں سے آئیں جس طرح سے گوسوندوں کو دمبوں کو ڈر لگتا ہے کہ بھیڑیے کہاں سے آئیں اور دبوچ کے لے جائیں اس طرح سے ہم ہو گئے تھے زحمت ہے کہ نہیں ہے زحمت سے آگے کی چیز ہے ات اب تمن بادے کا تعبہ یا آپ کے جانے کے بعد جس شدید زحمت میں ہم عجیب و غریب ات اب تم کا بات واضح ہے آپ کی وجہ سے آپ کے جانے کے بعد ہم زحمت میں پڑے لیکن یہاں پر جو جناب خضر فرما رہے ہیں بقار علامہ مجیسی کے ات اب تم بادے کا تعبا. اس کو بیان نہیں کیا جب عرب کہتا ضرب تو کا ضرب میں نے آپ کو ایک ضرب لگائی جلس تو جل ستن میں ایک انداز میں بیٹھا خاص کبھی ہوتا ہے ایک دفعہ کبھی ہوتا ہے کہ کیفیت کی بات ہو رہی ہے جو بتا نہیں پا رہا کون سی زحمت نہیں عجیب تعبن تہرہ تطہیرہ ایک خاص طرح سے جو خدا سمجھ سکتا ہے یا اہل بیت سمجھ سکتے ہیں اس طہارت کی گہرائی کو ہم نہیں سمجھ سکتے ٹھیک ہے تو ایک عجیب زحمت میں ڈال دیا آپ آپ کے کس نے شہادت نے تعبن شدیدن شدید زحمت میں یہاں لکھا ہوا ہے اب یہ جملہ بڑا جی فجللتا عن بکا جللتا کس سے نکلا ہے جو آپ لفظ یوز کرتے ہیں اللہ جل جلالہ جلیل تجلیل جلال مجلل جللہ کا مطلب یہ ہوتا ہے بڑا جللتا یا علی آپ بڑے ہیں یہ کوئی بات ہے کس سے بڑے گریے سے زیادہ بڑے ہیں آپ جللتا عن بکا یہ جو ان ہے نا یہ مجاوزت کے معنوں میں آتا ہے یعنی کیا مطلب جب عرب تیر رکھتا ہے نا چلے میں اور چھوڑتا ہے تو کہتا ہے رمعی تو انل تیر رکھ کے چھوڑا اور تیر کمان سے نکل گیا کتنی دور نکل گیا جہاں تک طاقت تھی تک ہی نکل گیا تو یا علی کچھ غم ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں گریہ کر لے آدمی آدھا گھنٹہ دو دن تین دن چار دن پانچ دن ٹھنڈک پڑ جاتی ہے دل میں لیکن اے علی تمہاری مثال ایسی ہے ذات کہ جتنا بھی بکا کیا جائے بکا گریا کتنا کروں انفینٹی لا تعداد بے انتہا کوئی حد نہیں ہے کہ میں کہوں کہ اگر میں پانچ ہزار سال تک گریا کروں گا تو پھر علی کا کی شہادت سے جو زخم میرے دل پر لگا ہے وہ بھر جائے گا ہاں سکون آ جائے گا اب کتنا گریا ہاں بس ٹھیک ہے گریا کر لیا تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اے علی آپ گریے سے بھی بلند ہیں کیا مطلب گریہ سے بلند ہے یعنی آپ کی شہادت میں جو گریہ کر رہا ہے ایسا نہیں گریہ اس کے دل کو تسلی دے دے گا بلکہ کبھی بھی گریہ آپ کے چاہنے والے کو تسلی نہیں دے سکتا وَعَظُمَتْ عزومت فِي کا آ رَزِيَا کہتے ہیں مصیبت کو آسمانوں میں بڑی عظیم ہے جو آپ کی شہادت ہوئی ہے بڑی عظیم ہے وَحَدَّتْ حدت مصیبتوں آپ کا جو مصائب ہیں شہادت کی مصیبت یا شہادت کی مصیبت کہیں یا زندگی کی مصیبتیں انام کہتے ہیں خدا کے بندوں کو مخلوقات کو انسانوں کو حدت کہتے ہیں گرا دینا منہدم کر دینا لوگوں انسانوں کو گرا دیا آپ کی مصیبت نے فائن لا انہ راج اب یہاں کیوں پڑھا آ کر خزر نے انہراج خوب توجہ کیجیے گا اتنی لمبی چوڑی پوری بات کی زیارت کی صورت میں دوبارہ چلیے روایت کے شروع میں کیا ہے روایت کے الفاظ کیا ہیں کہ جا رجن باق مصر ایک شخص کو دیکھا لوگوں نے جو روتا ہوا آ رہا ہے اور تیزی سے چلتا ہوا آ رہا ہے مستر جن اِن دلّہ ہوا اِن الراجن پڑھتا ہوا آ رہا ہے سمجھ میں آ گئی بات پھر جب وہ آیا حت وقف على باب امیر المؤمنین یہاں تک کہ مولا علی کے دروازے پر آ کر رک گیا اور پھر زیارت پڑھی یہ پہلا انا للہ و اِن راجون اور جو دوسرا انا للّہ و اِن راجون اس میں فرق کیا ہے ٹھیک ہے سمجھ میں آ رہی بات پہلے پڑھ رہا ہے زیارت سے پہلے اور زیارت کے بعد بھی پڑھ رہا ہے کر یہ شخص تو اس کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں دیکھیں پہلے تو خضر کو پتہ لگا علی شہید ہو گئے تو عصابت ہوں مصیبت مصیبت ہے اس سے بڑی کوئی مصیبت نہیں ہے تو ان راج ان لہ و انََََََََََ لِل راجون پڑھیں گے اب اس کے بعد آ کر یہاں پر پورے فضائل بتائے اب آخر میں دوبارہ آکا ادا ہے و اِن اہل کہا تو جو میری سمجھ میں آ رہا ہے جو میں کہہ سکتا ہے تو خبر ملی خضر کو مصیبت کی اطلاع آئی قرآن کا حکم انہ و راجو اب یہ جو یہاں پر پوری گفتگو کی تو خضر لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں تم سمجھ جو ایک آدمی تھا تریسٹھ برس کا بوڑھا ضعیب ایک سر پہ چوٹ لگی مر گیا یہ تھا جو مرا ہے ابھی تو درد کرو تم ذرا اپنی عقلوں کو استعمال میں لاؤ یہ یہ سنو اس کو اس بات کو ایک بات اور ایک تو یہ چیز دوسری چیز کیا یہ جو ہیں مطلب شہادت امین ممنین کی امام حسین کی یہ سب باتیں اصل یہ ذوق در کر سکتا کھردرا نا کھراپن جس میں ہو اس کے بس کی بات ہی نہیں ہے لہٰذا خضر نے آ کر جب تمام کی تمام چیزیں بیان فرمائی کیا مطلب ہے خضر کو بھی پتہ ہے علی ایسے تھے امام حسن کو بھی پتہ ہے علی ایسے تھے لیکن اس ذوق کے مطابق اپنے علم کا اظہار کیا ہے خضر نے یہ نہیں کہا یا علی آپ کھانا کم کھاتے تھے اور آپ نے نماز خزانے کی علی نے ابی تعلیم ہے جلل البکا گریے سے آگے منزلات ہے آپ کی کوئی گریہ آپ کے زخم کو بھر نہیں سکتا علی دین پر تھے ہٹاؤ نیا اعتدلہ بکت دین علی نے دین کو زندگی عطا کی تو یہاں پر اپنے ذوق کے مطابق تصویر بنا رہے ہیں جناب امیر کی تو خضر کی ذمہ داری کیا ہے تصویر کو جناب کیمرہ تو ہے نہیں خضر کے پاس کہ جو تصویر بنائیں کس طرح کی تاریخ کی کتاب لکھ نہیں سکتے تو زیارت ایسی بتا رہے ہیں کہ قیامت تک کے لیے الفاظ باقی رہیں کہ علی کی تصویر یہ تھی یہ تھے علی ایسے تھے علی جب ایسے تھے علی اب بات کرتے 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 خضر کا تعلق ہے نا کچھ جناب امیر سے کوئی رشتہ ہے نا استادی شاگردی کا اب بات جب کر رہا ہے کر رہا ہے انسان کرتا ہے خضر کا تعلق کیا علیب نبی طالب سے خضر کا تعلق جو ہے خضر بین کر رہے ہیں یہاں پر یہ زیارت نہیں ہے صرف بین ہے یا علی تم یہ تھے تم یہ تھے تم نے یہ برداشت کیا تم نے کتنے تل کڑوے خون کے گھوٹ پیے تم نے جگر تمہارا چھلنی ہو گیا تمہارے دل سے خون بہنے لگا تمہارا یہ اور تم نے کیا کیا, کیا, کیا نہیں کیا یہ اب کہہ رہے ہیں جب کہہ رہے ہیں جب کہتے کہتے بین کرتے کرتے انسان کو سامنے آتا ہے دوبارہ گریے کی ایک کیفیت آتی ہے دوبارہ مرنے والا یاد آتا ہے جب دوبارہ مرنے والا یاد آئے تو پچیس جملوں پہلے پچیس جملوں کے بعد جو مصیبت تھی وہ تازہ ہو رہی ہے اس مصیبت کو رینیو کر رہے ہیں ریوائول ہو رہا ہے دوبارہ زندہ ہو رہی ہے تو یہاں پر دوبارہ دل پر جب بوجھ آیا ان دلہ فائن الاج ہوں کیونکہ خدا نے کہا کہ جو مصیبت یاد یہ کرو ہم تمہیں عجر دیں گے تو فن دلہ ون الہ راجون رضین عدل ہے قزا ہو ہم خدا کے اس پر کے بارے بارگاہ میں راضی ہیں اچھا اگر اتنے اچھے تھے علی تو خدا نے کیوں شہادت دی میری بات سننا ہے غور سے بھائی جناب رسالت میں آپ کو بچایا نا شب ہجرت تو علی کو بھی کسی طرح سے بچا لیتے واقعہ موجود ہے آج نہیں پہنچ پائیں گے ہم جادہ یا جو ابن حبیرہ مخزومی امیر امی کو بھانجا تھا چنا بزم نے کہا کہ بابا آپ اس کو بھیجیے ہمارے پھوفیزاد بھائی کو بھیجیے ٹھیک ہے ہانی کے بیٹے کو بھیجیے آپ جو بعد میں خلاصان کا گورنر بنا مولا کی طرف سے بعد میں سے مطلب جب خلافت ملی تو مولانا نے گفتگو کی وہاں پہ جو جواب دیا وہ جواب موجود ہے تاریخ میں تو کچھ بھی ہو سکتا تھا نہیں اگر علی نے اچھے تو خدا نے شہادت کیوں دی اب یہاں پر ایک مسئلہ بڑا ہے مومن کے لیے کہ ایک تو یہ کہ علی وہاں تھے اگر وہاں تھے تو پھر یہ خدا نے کیوں چھین لیا تم سے خدا یا جلدی چلے گئے یہ ہو گیا تو نے کیوں کر دیا رضین اللہ قضا ہو کیونکہ فیصلہ خدا کا تھا اس لیے ہم خدا کے فیصلے کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں راضی ہیں خدا کے فیصلے پر وسلم عل اور خدا کی بارگاہ میں جو امر الہی ہے جو کام ہے خدا کا وہ ہم خدا کو سوپتے ہیں کیا مطلب کوئی پوچھے تو پھر علی اتنے اچھے تھے تو کیوں مر گئے کیوں شہید ہو گئے بھائی خدا کو ہم نے سوپا اس راز کو اب یہاں سے فو اللہ ہے لوساب المسلمون بسل کا خدا کی قسم مسلمانوں کو اب ایسی مصیبت جو آپ کے جانے سے ہوئی ہے اب ایسی مصیبت میں نہیں آ سکتے اس سے بڑی کوئی مصیبت نہیں ہے جو آپ گئے ہیں اس کے بعد جو مصیبت ہے اب ایسی کوئی مصیبت نہیں آئے گی